فیصل آباد میں گھنٹہ گھر سے ملحقہ 8 بازاروں میں ضلعی انتظامیہ کے تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن ناکامی سے دوچار ہے۔ ایک بار پھر میونسپل کارپوریشن تجاوزات مافیا کے سامنے بے بس نظر آ رہی ہے۔ عرفان اللہ رپورٹ کریں گے۔ فیصل آباد کے بازاروں میں تجاوزات مافیا نے دکانوں کے باہر ہر سڑک پر قبضہ جمع رکھا ہے، جس کے خاتمے کے لیے ضلعی انتظامیہ نے گرینڈ آپریشن کا آغاز کیا، لیکن اس کے باوجود تجاوزات چوں کی توں ہیں۔ شہریوں کا الزام ہے کہ تجاوزات میں متعلقہ محکمے کے اہلکار ملوث ہیں۔ پورے فیصل آباد میں نا تجاوزات کی بھرمار بہت زیادہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک دن آپریشن ہوتا ہے، اگلے دن اڈے اسی پھر جگہ واپس آ جاتے ہیں۔ جو تجاوزات ہیں نا، یہ ہر حکومت کے دور میں ہوتی ہیں، مگر اس کا مین حل نہیں ہے، پوسیبل نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر کوئی امینڈمنٹ کر سکیں، کیونکہ آپ کے آدمی ہی ان سے پیسے لے کے بٹھاتے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن حکام کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کاروائیاں کی جاتی ہیں۔ کہ جو جنگ بازار ہے یا اس کے سراؤنڈنگ یا ریگل روڈ، وہاں پر انکروچمنٹ کے ایشوز ہیں، جو موویبل ہے وہ ہم ڈیلی بیسس پہ اٹھا رہے ہیں، جو اموویبل ہے اس کو ہم سب کو وارن کیا ہے۔ میونسپل کارپوریشن حکام کے دعووں کے باوجود تجاوزات کی بھرمار ظاہر کرتی ہے کہ ضلعی انتظامیہ تجاوزات مافیا کے سامنے بے بس ہے۔ کیمرامین علی اسلام اور محمد عثمان کے ساتھ عرفان اللہ، جیو نیوز، فیصل آباد۔